बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला सदका मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम सब लोगों को तंदुरुस्ती से अता फ़रमाए, आमीन। नाज़रीन मोहतरम, आज मैं बात करूँगा कि हमारे यहाँ बहुत से तबीब हज़रात हैं, माशाअल्लाह कई तो उस्तादुल हुक्मा साथ में लिखते भी हैं और कई जो हैं वो माशाअल्लाह उस्तादुल हुक्मा के नाम से मशहूर हैं। तो आप इसमें देखें कि असल में हक़ाइक़ क्या है। सुदा, सफ़रा और बलगम और खून, इसको हर हकीम और हर तबीब मानता है। दूसरी तरफ नज़रिया मुफ़रद अज़ा में जो लोग हैं वो असाबी, उज़लाती और गुद्दी को मानते हैं, जबकि अगर उनसे बात की जाए कि सुदा का मिजाज क्या है तो वो खुश्की से उसको लिखते हैं। अगर हम देखें तमाम जो चीज़ें हैं उनके मिजाज जो हैं वो तिब्बे यूनानी के अंदर गर्मी के साथ या तर हैं या खुश्क हैं, इस तरह से सर्दी के साथ या तर हैं या खुश्क हैं। यानी हम उनको कह सकते हैं कि हार रतब या हार यासब। इस तरह से बारद के हवाले से रतब है और यासब है। अगर हम ये बात करें कि सर्द तर और सर्द खुश्क, तो ये बात तो समझ में आती है। सर्दी तरी बलगम को कहा जाता है और सर्दी खुश्की जो है वो सुदा को कहा जाता है। जबकि नज़रिया मुफ़रद अज़ा में बहुत बड़े नाम जो हैं उनको मैंने देखा है कि वो उज़लाती असाबी को सुदा ही कहते हैं और साथ में ये भी कहते हैं कि नामों में कुछ नहीं रखा, आप उज़लाती असाबी को सुदा ही कहेंगे। तो फिर वो क्यों नहीं मान लेते कि उज़लाती असाबी की बजाय आप डायरेक्ट उसको सुदा कहें और उज़लाती यानी खुश्की के मामले को सर्दी लिखें। कुछ ना कुछ तो करें ना, या उसको खुश्की ख़त्म करें या फिर वहाँ पे सर्दी लिखें। कुछ ना कुछ तो बाबाजी करना पड़ेगा, ऐसे नहीं चलेगा। मैंने कई बुज़ुर्ग दोस्तों को सुना, उनकी वीडियोस लेक्चर सुने, उनमें वो कहते हैं जी उज़लाती असाबी एक लफ्ज़ है लेकिन दर हकीकत वो सुदा ही है। हालांकि वो लिखते हैं कि उज़लाती खुश्की होती है, तो सुदा का मतलब फिर खुश्की नहीं है, सर्दी खुश्की है। तो सर्दी खुश्की को माने वो, उसके लिए कोई लफ्ज़ ईजाद करें या फिर जिस बंदे ने ईजाद किया वह उसकी बात मान लें या फिर तिब्बे यूनानी के ऊपर रहें। तिब्बे यूनानी में सुदा, सफ़रा, बलगम और खून के अलावा कोई चीज़ नहीं है। तो सफ़रा को ये लोग मानते हैं, मनो-अन तस्लीम करते हैं। खून को ये लोग मनो-अन तस्लीम करते हैं। बलगम को ये लोग मनो-अन तस्लीम करते हैं, लेकिन सुदा के मामले में थोड़ी सी हेरी फेरी करते हैं। और फिर इस तरह से इलाज करने के मामले में ये बात को सही तरह से तस्लीम नहीं करते। एक आम सी चीज़ है कि आप गर्म चीज़ें खाओगे तो आपको गर्मी का एहसास होगा, सर्द चीज़ें खाओगे तो सर्दी का एहसास होगा, तर चीज़ें खाओगे तो आपके जिस्म में तरी बढ़ेगी और अगर आप खुश्क चीज़ें खाओगे तो आपके जिस्म में खुश्की बढ़ेगी। ये एक आम सी फ़िलॉसफ़ी है, आम सी बात है, हर बंदा ये समझता है। ये जो बड़े बड़े लोग हैं उस्तादुल हुक्मा, इनसे भी अगर आप पूछें कि उस्ताद मोहतरम अंडे खाने से क्या जिस्म में सर्दी आएगी, तो ये कहेंगे नहीं जी गर्मी आएगी। और अगर इनसे पूछें कि मोहतरम सर दूध और मक्खन खाने से जिस्म में तरी आएगी या खुश्की, तो ये कहेंगे तरी आएगी। तो फिर रोला किस बात का है? फिर तो बात बिल्कुल आया है
کہ علاج کرنے میں آپ کیوں مکالتا ڈالتے ہیں لوگوں کو، اور جب کہ کھانے پینے میں آپ کو کوئی پرواہ نہیں ہے، آپ کہتے ہیں جی ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے تو بات غلط ہے نا، میٹھا میٹھا اور کوڑا کوڑا اگلی باتیں آپ سمجھتے ہیں تو یہ غلط ہو جائے گا۔ آپ سینئر لوگ ہیں، میں جونیئر آدمی ہوں، آپ استاد الحکماء ہیں، میں شاگرد ہوں، لیکن یہ بات آپ تسلیم کریں گے، آج نہیں تو کل کریں گے، کب تک ٹال مٹول پہ چلیں گے؟ دیکھیے، ایک بندے کے جسم میں اگر خشکی پیدا ہو گئی ہے، یہ میں عوام جو ہے اس کو بھی موٹیویٹ کرتا ہوں کہ ایک آدمی جس کے جسم میں خشکی پیدا ہو گئی ہے، وہ خشک ہو گئی ہے، تو وہاں پہ کیا رطوبات پیدا کی جائیں گی یا اس کو مزید جلا دیا جائے گا؟ خشکی کے بعد جلانے کا عمل تو خود ہی شروع ہو جاتا ہے، جلنے جلانے کا عمل۔ تو آپ کہتے ہیں جی خشکی کا علاج صفرا سے کریں، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے جو یہ ایک ڈرامہ کیا ہوا ہے کہ صداع کا مزاج خشک ہے تو آپ اس کا علاج صفرا سے کریں، یہ ڈرامہ ہے۔ بھائی صداع کا مزاج سرد ہے، آپ نے اس کا علاج صفرا یعنی گرمی سے کرنا ہے، جو کہ بالکل درست ہے، لیکن آپ ادھر سے کہتے ہیں صداع کا مزاج خشک ہے، علاج آپ اس کا گرمی کرتے ہیں، یہاں پہ بھی آپ نے ایک ڈرامہ رکھا ہوا ہے۔ بھائی صداع کا علاج آپ صفرا سے کریں، کوئی آپ کو نہیں روکتا، کوئی آپ کو نہیں ٹوکتا، علاج بالضد یہی ہے، طب یونانی یہی کہتی ہے، طب اسلامی یہی کہتی ہے کہ سردی کا علاج گرمی سے کرو، گرمی کا علاج سردی سے کرو، تری کا علاج خشکی سے اور خشکی کا علاج تری سے کرو۔ لیکن آپ کیا کرتے ہیں، ایک طرف تو آپ نے مانا ہوا ہے جی صداع جو ہے وہ خشک ہے، اگر آپ یہ کہتے ہیں صداع خشک ہے پھر گرمی اس کا علاج نہیں ہے، پھر ڈرامہ ہے یہ آپ کا۔ اور اگر آپ کہتے ہیں جی صداع سردی ہوتا ہے لیکن نام میں کیا رکھا ہے عضلاتی صابی، کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو پھر ٹھیک ہے، پھر آپ صحیح کر رہے ہیں، پھر آپ صفرا پیدا کر کے علاج کر رہے ہیں۔ دوسرا، بلغم کا علاج آپ کہتے ہیں جی عضلاتی ہے۔ اب اگر بلغم کا علاج خشکی ہے، آپ کے قریب عضلاتی خشکی ہے یعنی عضلاتی گودی، تو بالکل درست ہے۔ اور اگر آپ کے قریب بلغم کا علاج صداع سے ہے یعنی سردی سے ہے تو وہ بالکل غلط ہے۔ یہاں پہ جتنے بھی لسنر ہیں میرے، ویورز ہیں میرے، مجھے دیکھنے والے ہیں، پیار کرنے والے ہیں، جتنے طبیب دوست میرے شاگرد ہیں، ان سب کے لیے میری یہ ایک بات، آپ اس کو لکھیں، اس کے اوپر سوچیں، اس کو دیکھیں، ان کے معنی دیکھیں، ان کے کام دیکھیں، اور پھر اس کو اصولی طور پر دیکھیں کہ یار اگر گرمی ہے تو وہاں پہ خشکی میں آپ گرمی پیدا کریں گے تو یہ کیا معاملہ ہے؟ اگر تو سردی ہے تو گرمی پیدا کر دیں، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے اگر بلغم ہے تو وہاں پہ آپ سردی پیدا کریں گے، یار یہ کون سی بے تکی معاملات ہیں؟ چلیں ایک بات تو سمجھ میں میرے آتی ہے کہ اگر گرمی ہے تو گرمی کا اخراج کر دیں، یعنی قلت کو خارج کر دیں، یہ تو ٹھیک ہے، یہ تو بات ماننے کے قابل ہے کہ یار جو چیز کی زیادتی ہے اس کو خارج کر دو، یہ تو چلے مان لیا۔ یا پھر دوسری صورت میں کیا ہے کہ اس کی اینٹی چیز کو بڑھا دو، یہ بھی مان لیا۔ لیکن نظریہ مفردہ ذا کے جو دوست ہیں وہ ایک عجیب سی فلسفی سامنے لے کے آ رہے ہیں کہ یار اگر خشکی ہے تو گرمی پیدا کر دو، اگر گرمی ہے تو تری پیدا کر دو۔ چلیں یہ بات بھی کچھ حد تک ٹھیک ہے، تری پیدا کر دیں یا سردی پیدا کر دیں، یہ کچھ حد تک ٹھیک ہے بات، لیکن بلغم کے معاملے میں ان کا جواب غلط، اور پھر خشکی کے معاملے میں ان کا جواب غلط۔ تو یہ سوچنا پڑے گا ان کو، اور ان کو فیصلہ کرنا پڑے گا کہ ہمیں جانا کدھر ہے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا، فیڈ بیک ضرور دینا، اپنے کمنٹس کرنا۔ تمام طبیب جو مجھے سنتے ہیں وہ کم از کم لازمی کمنٹس کیا کریں۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ، السلام علیکم۔